الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلوات الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام أشرف الأنبياء والمرسلين، صلوات اٹھارہ جی ایک ددیں انجا کھان دا محرم ددیں ای اٹھے ماں ہتھ کلم تھی گئے جدہ غازی دے گردن تیری آزادی وال وال. بسم اللہ جی بسم اللہ رو کے فرمیندے میں کون پاسے ہے وہ گھن وج گھوڑا تے جائیں پاسے اجوں مصیبات جنو کرا اللہ دی میں کرا اللہ دی ذات جان دیئے آقا عباس تو زین چھٹیئے میرے آقا حسین تو کرسی چھٹیئے رو رو گیا دے ودن جواب دے میرے بابے دیا شکل والیا بڑی مشکل دنال بھرا بھرا دے کول پہنچا برا نے برا دیا ہالا ڈٹھی حکر مار گیا دن غازی بیاں گالی باد جبٹسا ہکا سوال دا جواب دے آوالا یہ حکم مولا امام رو رو گیا دے کھڑے نہیں دستور وہ سوارا نالا دے کچھ دے ویچے ہاتھ باگے تو کی میل جی بسم اللہ اولی آلی آواز بیان دیئے پہلے سر جھڑیا جو مومن مجلس حسین میں لنگر نیاز اور ناز کو خرف کرتے ہیں جی ہاں اسی کا عجر ملے گا جو مولا کے دار دیکھتے ہیں جی بے شک نعرہ حیدری لتھا زین گوڑے دی تو منہ پر نہیں سرمایہ نجف دے شادہ تے ڈھل بخت گیا ہے دو پہرہ وچ کلسون تے آن دماغ تے پہی پچھ دیئے تروں پر جائیاں تو لتھا کہ سلطان وفادا میں نوازی کوڑو پچھن دیو پاند کتنا ہی شام دیرا مالک آنسو اپنے دربارش قبول اور منظور فرماوے اعلان سماعت فرماؤ اشرف محرم الحرام راجہ تارڑ ذاکر اہل بیت جناب علی یزدان چٹھا صاحب رات 8 to 9 بجے ذاکر جناب علی یزدان چٹھا صاحب اشرف محرم الحرام اس سال والا راجے 8 to 9 بجے خطاب فرمائے سر نسوال کھوکھراں اشرف محرم الحرام خان تقی عباس قیامت صاحب ٹھیک 5 to 6 بجے انشاءاللہ اپنے وقت وچ خطاب فرمائے سر میرے صاحبان معرفت اب آپ کے سامنے مصائب کے حوالے سے بحر المصائب شہنشاہ مصائب سید الذاکرین جناب سید مزمل حسین شیرازی صاحب آپ کے سامنے خطاب فرما رہے ہیں ان کے فوراً بعد مصائب کے حوالے سے ایک اور بہت بڑا نام
ذاکر اہل بیت جناب میاں فیاض حسین نیکو کارا صاحب ممبر پہ موجود ہے، وہ آپ کے سامنے خطاب فرمائیں گے. ان کے فوراً بعد جناب اشرف حسین صاحب آموج، وہ آپ کے سامنے خطاب فرمائیں گے. ان کی تین شخصیات کے فوراً بعد سید سلیم رضا نقوی صاحب آپ کے سامنے خطاب فرمائیں گے. ان کے فوراً بعد سید امجد علی شیرازی صاحب، اور ان کے فوراً بعد بس یہ جو دو تین نام ہیں ان کے فوراً بعد سید ذریت عمران شیرازی صاحب، اور ان کے فوراً بعد سید محمد حسین شاہ صاحبہ بنگلہ یاسمین، وہ آپ کے سامنے خطاب فرمائیں گے. باواز بلند صلوات. اللہ